900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, तो हज पे ही तो जाना है, और कहाँ जाना है? वहीं तो गुनाह माफ होते हैं। हज़रत उमर के ज़माने में एक गवैया था, मुझे बड़े अरसे के बाद वाक़या याद है। तो वो एक तारा होता था, हम बचपन में हमने देखा, कद्दू खुश्क करके लकड़ी लगा के उसके ऊपर एक तार होता था, तो वो मांगने वाले ऐसे ऐसे उससे बजाते। वो एक तारे के साथ गाता था, उसकी रोज़ी चलती थी। बूढ़ा हो गया, आवाज़ बैठ गई, तो लोगों ने सुनना छोड़ दिया तो फाके आ गए। तो गया जन्नतुल बकी में, कहने लगा या अल्लाह, जब आवाज़ थी लोग सुनते भी थे, मेरी रोटी भी चलती थी, अब आवाज़ भी बैठ गई है, लोगों ने भी देना छोड़ दिया है, मजबूर होकर मैं तेरे दर पे आया हूँ, मेरी रोटी का तो कोई इंतज़ाम कर। हज़रत उमर मस्जिद में सोए हुए थे, मस्जिद में उनको आवाज़ आई, मेरा एक बंदा जन्नतुल बकी में मुझे पुकार रहा है, उमर उसकी मदद को पहुँचो। कौन बंदा? सारी ज़िंदगी गाता रहा। हज़रत उमर जैसे दौर में हज़रत उमर ऐसे बदहवास हुए, न उन्होंने पगड़ी उठाई न जूता पहना, नंगे सर नंगे पांव भागे और बकी में दाखिल हुए। तो उनके भागने की आवाज़ दड़ दड़ उसको सुनाई दी, तो उसने पीछे देखा तो हज़रत उमर कह ले भाई ले आ गया सोटा ले के मैंने मारन। तो उसने दौड़ लगा दी। हज़रत उमर ने फरमाया, अरे भागो नहीं, मुझे किसी ने भेजा है, मैं खुद नहीं है। वो खड़ा होकर कहने लगा, किसने भेजा है? कि जिसको पुकार रहे थे उसी ने भेजा है। तो वो गम से गिर गया और ज़ारो कतार रोने लगा और कहने लगा, या अल्लाह, सारी जिंदगी तेरी नाफरमानी की, और जब तू याद आया तो रोटी की वजह से याद आया, तुझे मैंने भूख की वजह से पुकारा, तो या अल्लाह, तूने अपने इतने बड़े बंदे को मेरी मदद के लिए भेजा, या अल्लाह मैं तौबा करता हूँ, मुझे माफ़ कर दे। और उसने चीख मारी और उसकी जान निकल गई। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसको गुस्ल दिया, कफन दिया, जनाजा पढ़ाया, कब्र में उतारा। ये तो अल्लाह का मामला है हमारे साथ। इतनी जल्दी वो राजी हो जाता है। मिसाल देता है, मेरा बंदा इतने गुनाह करके ज़मीन से उठा के आसमान को लगा दे, फिर एक दफ़ा कह दे या अल्लाह माफ़ कर, मैं सारे माफ़ कर दूँ। और अगर फिर हो जाए तो फिर आ जाना, मैं फिर माफ़ कर दूँगा, फिर हो जाए फिर आ जाना, मैं फिर माफ़ कर दूँगा। क्योंकि अल्लाह पे तो असर नहीं होता। मैं तो अपने बच्चे को भी माफ़ नहीं करूँगा, क्योंकि मेरे ऊपर असर है और मेरा अल्लाह असर से पाक ज़ात। तो एक तो ये आसान मसला है कि अल्लाह यूं राज़ी हो जाता है। फिर आगे नीचे हमारा नबी, अल्लाह अपने बारे में कहता है, इन्न रब्बकुम लरऊफुर रहीम, और फिर अपने नबी को कहता है बिलमुमिनीन रऊफुर रहीम। अल्लाह ने अपने दो नाम किसी को नहीं दिए, सिर्फ अपने हबीब को दिए। रऊफ भी है, रहीम भी है, और मैं भी रऊफ भी हूँ, रहीम भी हूँ। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी, अगर अल्लाह को राज़ी करना है तो मेरे नबी के ग़ुलाम बन जाओ, मेरे नबी के ताबे हो जाओ, मेरे नबी की ज़िंदगी अपनी ज़िंदगी बना लो, सुख से भर देगा ज़िंदगी को। क्योंकि ज़िंदगी कैसे गुजारनी है ये सिर्फ हमारे नबी जानते थे और कोई नहीं जानता। हम सिर्फ ये जानते हैं पैसे बनाने हैं, पैसे बनाने हैं, पैसे बनाने हैं, बच्चों को भी आला तालीम दिलानी है, लेकिन ज़िंदगी कैसे गुजारनी है ये मेरे नबी लेकर आए। मेरे नबी का इल्म देखो, आदमी आंखों से देख इल्म हासिल करता है और कान से इल्म हासिल करता है। मेरा नबी मक्का में है तो एक धमाका होता है, सफ़ा पहाड़ पर खड़े हैं, जिब्रील भी साथ है। आपने कहा ये धमाका कहाँ है से हुआ है? का पहले आसमान का दरवाज़ा खुला है, उसका धमाका है, और 500 किलोमीटर के बाद हवा ख़त्म हो जाती है तो साउंड ट्रैवल ही नहीं कर सकती, और पहले आसमान पे धमाका होता है और मेरे नबी अपने कानों से सुनते हैं। कितने ताकतवर कान हैं। और फिर मेरे नबी नमाज पढ़ा रहे हैं मस्जिद में, और ऐसे चलना शुरू कर देते।
اور مصلی پر آ جاتے۔ جب آپ نے سلام پھیرا تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، یہ کام تو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، کہ آپ نے کیا کیا ہے؟ کہ جب میں نماز پڑھا رہا تھا تو مجھے جنت نظر آئی، جنت 7ویں آسمان پر، اور اس سے انگوروں کے گچھے، تو ان کو دیکھ کے میں آگے چلا گیا، اور پھر مجھے دوزخ نظر آئی تو اس کو دیکھ کر میں پیچھے ہو گیا۔ جس کی آنکھ اتنی طاقتور ہو، اور یہ بھی بڑی معمولی بات ہے، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى۔ یہ قاب قوسین، یہ کمان اور یہ کمان، اس کو کہتے ہیں کعب، اس کو کہتے ہیں کعب۔ یہ جب دو کعب ایسے مل جاتے ہیں اس کو قاب قوسین کہتے ہیں۔ تو میرا رب کہہ رہا ہے فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ فَأَوْحَىٰ إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَىٰ أَفَتُمَارُونَهُ عَلَىٰ مَا يَرَىٰ وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ عِندَ سِدْرَةِ الْمُنتَهَىٰ عِندَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَىٰ إِذْ يَغْشَى السِّدْرَةَ مَا يَغْشَىٰ مَا زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَىٰ لَقَدْ رَآ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَىٰ۔ جو رب کو ان آنکھوں سے دیکھ لے اس کی کہیں کوئی تعریف کر سکتا ہے کوئی؟ جو رب کے کلام کو کانوں سے سن لے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ارنی انظر الی، قال لن ترانی ولكن انظر الی الجبل فإن استقر مکانہ فسوف ترانی۔ موسیٰ علیہ السلام تھے لاڈلے نبی، یا اللہ میں تینوں ویکھنا ہے۔ اللہ نے کہا موسیٰ نہیں ہو سکتا، کہا نہیں ایک باری تو میں ویکھنا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام لاڈلے نبی تھے، ضد کر لیتے تھے، ہماری ہمت نہیں کہ ہم ضد کریں، کہ نہیں یا اللہ ایک باری تو ویکھنا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا یہ میں پہاڑ پہ تجلی ڈالتا ہوں، وہ کھڑا رہا تو بھی دیکھ لے گا۔ فلما تجلی ربہ للجبل، اب موسیٰ علیہ السلام پہ تجلی نہیں آئی، پہاڑ پر آئی، تجعلہ دکا، پہاڑ تو ریت بن گیا۔ وخر موسیٰ صاعقا، اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر گئے، پتہ نہیں کتنی دیر بے ہوش رہے، اٹھ کے آخر لگے اللہ میری تو ہن میں نہیں منگتا کہ میں تینوں ویکھنا۔ تو میرا نبی کیسا نبی ہے جو آمنے سامنے ہے، اور میرا رب جنہیں کہہ رہا ہے السلام علیک ایہا النبی۔ اپنے نبی کی شان تو دیکھو کہ رب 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 کہے اے میرے نبی آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے۔ یہ ہے پروٹوکول، اس کو عزت کہتے ہیں۔ یہ تھوڑا ہی عزت ہے کہ تم مرسڈیز خرید لو اور تم رولز رائس خرید لو، پیٹرول آپ پہ پاؤ تو ٹائر بھی آپ پہ دو، یہ کیا عزت ہے؟ عزت اپنے نبی کی دیکھو کہ اللہ کہہ رہا ہے اے میرے محبوب آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا۔ تو میرے نبی نے کہا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، یا اللہ میرے اوپر بھی سلام ہو اور میری امت کے نیک لوگوں پر بھی سلام۔ امت کو شامل کر لیا۔ پھر آپس میں گفتگو ہوئی ہے کہ یا اللہ آپ نے ابراہیم کو خلیل بنایا، موسیٰ کو کلیم بنایا، داؤد علیہ السلام کو لوہا نرم کر کے دیا، وہ لوہے سے ایسے بنتے تھے زرہ جیسے عورتیں سویٹر بنتی ہیں، اور سلیمان کو ہوا تابع کر کے دی، عیسیٰ کو مردے زندہ کر کے دیے، تو میرے لیے بھی تو کچھ ہو۔ اتخذت ابراہیم خلیلا وموسیٰ کلیما وَأَلَنْتَ لِدَاوُودَ الْحَدِيدَ وَسَخَّرْتَ لِسُلَيْمَانَ الرِّيَاحَ وَأَحْيَيْتَ لِعِيسَى الْمَوْتَى فَمَاذَا جَعَلْتَ لِي، یا اللہ میرے لیے کیا ہے؟ اللہ نے کہا أَوَلَيْسَ قَدْ أَعْطَيْتُكَ أَفْضَلَ مِنْ ذَلِكَ كُلِّهِ، میرے محبوب آپ کو پتہ ہے میں نے آپ کو کیا دیا ہے جو کسی کو بھی نہیں دیا؟ کہا یا اللہ کیا ہے؟ کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی، قیامت تک تیرا نام میرے نام کے ساتھ جڑ گیا ہے، یہ جدا نہیں ہو سکتا۔ لا الہ الا اللہ کے ساتھ آدم جڑے، موت آئی نیم پلیٹ تبدیل ہو گئی، شی سے جڑے، موت آئی نیم پلیٹ تبدیل ہو گئی، عیسیٰ علیہ السلام تک پلیٹیں تبدیل ہوتی گئیں۔ جب آیا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تو اللہ نے فرمایا اسے قیامت کا دھماکہ بھی نہیں توڑ سکتا، تیرا اور میرا نام ہمیشہ
ساتھ رہے گی۔ وشرحت لک صدرک، آپ کا سینہ میں نے کھول دیا۔ ووضعت عنک وزرک، آپ کے بوجھ میں نے ہٹا دیے۔ ورفعت لک ذکرک، اور میں نے آپ کو بلند و بالا کر دیا۔ وجعلتک فاتحا وخاتما، میں نے آپ کو پہل کرنے والا بھی بنایا اور میں نے آپ کو اینڈ کرنے والا بھی بنایا۔ جو پہل کرے وہ اینڈ نہیں ہوتا۔ دیکھو آپ لوگ پہلے آیا، میں بعد میں آیا، تو میں کیسے کہوں کہ میں پہلے بھی ہوں بعد میں بھی ہوں؟ اور میرا اللہ کہہ رہا ہے پہلے بھی آپ ہیں بعد میں بھی آپ ہیں۔ وہ کیسے؟ ابو ہریرہ نے پوچھا یا رسول اللہ متی وجبت لک النبوہ، آپ نبی کب بنے تھے؟ تو کہنا تھا 40 سال کی عمر میں، اور کتابی جواب 40 سال 6 مہینے 10 دن، یہ کتابی جواب۔ اور میرے نبی نے کیا کہا؟ ابو ہریرہ کنت نبیا وان آدم بین الماء والروح، بین الطین والروح، بین الماء والطین۔ ابو ہریرہ ابھی آدم کی مٹی کٹھی نہیں ہوئی تھی اور اللہ مجھے نبی بنا چکے تھے۔ سبحان اللہ۔ فاتح، پہل کرنے والے، خاتم۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، آخری بھی آپ ہیں اول بھی آپ۔